اللہ کی اطاعت میں لگ جاؤ، نبی کی سیرت کو دیکھ کے سچ بولنے والے اور سچے لوگوں کا ساتھ نبھانے والے بن جاؤ، فقد فاز فوزا عظیما، یہی کامیابی ہے. دنیا کی کامیابی بھی میرا اللہ دے گا، آخرت بھی کامیابی اللہ بطور انعام عطا فرمائے گا. فَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ مَا لَا يُلْقِي لَهَا بَالًا يَرْفَعُهُ اللَّهُ بِهَا فِي الْجَنَّةِ. مُؤَدَّى امام مالک میں 3612 نمبر. آپ اپنی زبان کو درست بنا لیتے ہو، درست بنا لیتے ہو، زبان سے بولتے ہو، سچ بولتے ہو، جھوٹ نہیں بولتے ہو. یہ تو سارا سال ہی رہنا چاہیے. اس کو اگر حدیث کے ساتھ جوڑیں، آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے، آپ کے ساتھ کوئی برے انداز سے پیش آتا ہے، آپ کہو میں نے روزہ رکھا ہوا ہے. کیا مطلب؟ روزے دار. ایسا جملہ زبان پہ نہیں لاتا ہے جس سے کسی کی دل آزاری ہوتی ہو. روزے دار ایسا رویہ نہیں بناتا ہے جس سے کسی کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہو. آپ محبت بھرا، اخلاق بھرا، احترام بھرا، اکرام بھرا ایک جملہ ہی بولتے ہو. روایت کا ترجمہ یہ بنتا ہے، اللہ ایک لفظ کے بدلے ہی تمہیں جنت کا مہمان بنا دیتا ہے.